بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ یہ تو آپ حضرات ویڈیو دیکھ لیں، پھر میں آپ کو اس ویڈیو کے متعلق تفصیل سے بتاتا ہوں۔ تعال حبیبی، تعال حبیبی، تعال۔ اللہ اللہ، باللہ شروح الربع، اليوم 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 الاربع، اليوم الاربع، ها الاربع، اليوم الاربع، تاريخ 5/2 ميلاد، 5/2 ميلاد، 9 و10 جماد الاخر. هذا على طريق، هذا طريق الرياض، مدخل عروبة من جهة طريق الرياض، ومدخل عروبة من جهة طريق المطار من هنا. السلام عليكم، مساك الله بالخير. انا قاعد اسوي بلاغات، والله اكتب اجركم بالله. هذيك البنت هناك راح يجيبها الولد في محل هنا مستنقع، انشروا على الجروبات، الله يجزاكم خير ويكتب اجركم. جی، تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اس کی تفصیل بتانے سے پہلے، میں آپ سے ایک ہی بات کہوں گا کہ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، کیونکہ آپ کے ایک لائک سے یہ کسی ماں کا بچھڑا ہوا بیٹا اسے مل جائے گا، کیونکہ جتنے زیادہ افراد یہ ویڈیو دیکھیں گے، یہ اتنی جلدی ہی کھویا ہوا اپنی ماں اور باپ سے یہ بیٹا ان کو جلدی مل جائے گا۔ یہ سعودی اس بارے میں ہی بتا رہا ہے اس ویڈیو میں کہ میں ریاض میں موجود ہوں، طریق الریاض پر، اور یہ چھوٹا بچہ جس کسی کا بھی ہے مجھ کو ادھر ہی ملا ہے۔ وہ اس دن کی ڈیٹ بھی بتا رہا ہے اور دن بھی بتا رہا ہے کہ یہ اس دن مجھ کو طریق الریاض پر ملا ہے، اگر کسی کا ہے تو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے۔ وہ کیمرے کو دوسری طرف لے جا کر ایک فیملی بھی ہم کو دکھا رکھا ہے جو کافی دور بیٹھی ہوئی ہے۔ وہ یہی بول رہا کہ شاید یہ اس فیملی کا ہو، لیکن یہ بات کنفرم نہیں ہے کہ یہ چھوٹا بچہ انہی کا ہے یا کسی اور کا، یہ تو ابھی کنفرم ہوگا۔ ہم کو اس کے بارے میں جیسے ہی کوئی اور انفارمیشن ملے گی، ہم آپ کے ساتھ ضرور شیئر کریں گے۔ کیا یہ بچہ اپنی ماں اور باپ سے مل سکا کہ ابھی تک نہیں؟ ہاں، البتہ آپ اس ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، شکریہ۔